نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مشکل تھے راستے آسان ہو گئے مشکل تھے راستے آسان ہو گئے دشمن یہ دیکھ کر حیران ہو گئے رکھا جب میرے نبی نے دنیا میں قدم تو پتھر بھی کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو گئے جناب صدر اور میرے ہم مکتب ساتھی السلام علیکم نگاہِ عشق کو مستی میں وہی اول وہی آخر نگاہِ عشق کو مستی میں وہی اول وہی آخر وہی قرآن وہی فرقہ وہی یاسین وہی طہٰ جناب صدر یقین مانیے جب میں سیرت النبی کے موضوع پر بات کرتا ہوں تو مجھے آمنہ کے لال بھوکے پیاسے لا الہ الا اللہ کی صدا دیتے نظر آتے ہیں جب میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بات کرتا ہوں تو مجھے طائف کی وادی میں پتھر کھا کر بھی عام معافی کا اعلان کرنے والے خیر البشر یاد آتے ہیں میں ان کی سیرت کی کیا بات کروں وہ نبیوں میں رحمت لقب پانے والے وہ نبیوں میں رحمت لقب پانے والے مراد غریبوں کی بڑھ لانے والے مصیبت میں غیروں کے کام آنے والے وہ اپنے پرائے کا غم کھانے والے جناب صدر میرے نبی کے اندر صداقت تھی جس سے ابو بکر صدیق بن گئے میرے نبی کے اندر عدالت تھی جس سے عمر فاروق اعظم بن گئے میرے نبی کے اندر سخاوت تھی جس سے عثمان غنی بن گئے میرے نبی کے اندر شجاعت تھی جس سے علی شیر خدا بن گئے زندگیاں بیت گئی اور قلم ٹوٹ گئے زندگیاں بیت گئی اور قلم ٹوٹ گئے تیرے اوصاف کا ایک باب بھی پورا نہ ہو سکا جناب صدر دل تو نہیں چاہتا اس موضوع کا اختتام کروں کچھ وقت کی قلت ہے مضمون کی طوالت ہے کچھ وقت کی قلت ہے مضمون کی طوالت ہے کچھ کہنے کی حسرت ہے الفاظ کی کثرت ہے کچھ کہہ بھی نہیں سکتا چپ رہ بھی نہیں سکتا جناب صدر ابتدا بھی وہی ہے وہی اختتام میرے نبی پر ارب و درود اور خرب و سلام آپ کی سماعتوں کا شکر